الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم قال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اللہ تبارک تعالی انسانوں کی ہدایت کے لیے پیغمبروں کے سلسلے کو جاری فرمایا اور حسب ضرورت اللہ تعالی آسمانی صحیفوں کو نازل فرماتے رہے ان آسمانی صحیفوں کے ساتھ کتابوں کے ساتھ اللہ نے پیغمبروں کو ان کے ساتھ بھیجا تاکہ اس کتاب کی وہ وضاحت کرے اس کو وہ سمجھائیں اور عمل کر کے بتائے کہ اس پر عمل کرنے کا طریقہ کیا ہے حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلات والسلام سے لے کر آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک مختلف پیغمبر نبی اور رسول آئے کتابیں آئیں اور آخر میں اللہ تبارک تعالی نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین بنا کر بھیجا اور آپ پر اپنی آخری کتاب کلام پاک کو نازل فرمایا اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت آپ کی نبوت اور آپ کی رسالت کا مقصد ہی کلام پاک میں اللہ نے یہ فرمایا
والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ تعالیٰ وہی ہے جس نے امیوں میں ایک پیغمبر کو بھیجا اور اس پیغمبر کا کام اور اس کا مقصد یہ ہے کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، وہ اس کتاب کو پڑھائے اور ان کی حکمتوں کو بتائے. پڑھنا پڑھانا سننا سنانا اہم نہیں، وَيُزَكِّيهِمْ، اس پڑھنے اور پڑھانے کا فائدہ ہو، سننے اور سنانے کا فائدہ ہو، دل پاک ہو، دماغ پاک ہو، روحانیت پاک ہو جائے، تزکیہ ہو جائے قلوب کا. یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مقصد بتایا. یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے، قرآن شریف عربی کتاب ہے. سورہ یوسف میں اللہ نے ارشاد فرمایا، انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، ہم نے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا تاکہ تم سمجھ جاؤ. اہل عرب کی، مکے والوں کی، مدینے والوں کی زبان عربی ہی تھی، اور ایسی عربی کہ اس عربی پر انہیں ناز تھا، فخر تھا، شان تھی انہیں. اور اپنے علاوہ دوسروں کو وہ عجمی کہتے تھے. عجم کے معنی عربی میں گونگا کے آتے ہیں، یعنی اس کو بات کرنا نہیں آتا. زبان ہے تو ہماری، لینگویج ہے تو ہماری، اور اللہ نے عربی میں یہ شان بھی رکھی ہے کہ عربی قرآن کی زبان ہے، عربی جنتیوں کی زبان ہے، عربی عالم برزخ کی زبان ہے. سب زبانیں اللہ نے پیدا کی، تیلگو ہے، تمل ہے، ملیالم ہے، کنڑ ہے، اردو ہے، انگلش ہے، فرانسی ہے، سب اللہ کی پیدا کی ہوئی زبانیں ہیں. وَمِنْ آيَاتِهِ اِخْتَلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ، اللہ کہتے ہیں یہ میری قدرت کی نشانیوں میں سے ہے اور یہ میری آیات میں سے ہے کہ انسان ایک جیسے ہیں لیکن ان کی بولیاں الگ ہیں. سب اللہ تبارک تعالیٰ کی عطا کردہ زبان ہے، لیکن ان تمام زبانوں میں سب سے اونچا مقام ہے عربی زبان کو. اس لیے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم عربی ہیں، اس لیے کہ قرآن عربی ہے، اس لیے کہ جنتی زبان عربی ہے. ایک آدمی بیسیوں زبان جانتا ہے اور وہ عربی نہیں جانتا تو اس نے کچھ نہیں جانا. ایک آدمی عربی کو جانتا ہے، قرآن کی زبان کو جانتا ہے، تو اس نے بہت ساری چیزوں کو حاصل کر لیا، خوبی کو پا لیا اور کمال کو پا لیا. اللہ چاہتے اس کلام پاک کو کسی اور زبان میں نازل کر سکتے تھے. قرآن شریف کا عربی زبان میں نازل ہونا خود یہ دلیل ہے اس بات کی کہ عربی زبان زبانوں کی بادشاہ ہے، اسے ایک مقام ہے، اس کا ایک درجہ ہے. تو عربوں کو ناز ہونا چاہیے اپنی زبان پر، ان کی بلاغت، ان کی فصاحت، ان کی صاف گوئی اور ان کی شعر و شاعری کرنا مستقل ایک مقام رکھتا تھا. اللہ تعالیٰ اگر چاہتے کلام پاک کو احد کے پہاڑ پر رکھ دیتے، غار ثور میں رکھ دیتے، غار حرا میں رکھ دیتے، ایک صحیفہ مکے میں، ایک صحیفہ طائف میں، ایک صحیفہ مدینہ منورہ میں، ایک جدہ میں، سارے عرب علاقوں میں، ملکوں میں، ایک ایک سورت کر کر 114 سورتیں اللہ تبارک تعالیٰ تقسیم کرا دیتے. زبان ان کی تھی،
لانگویج ان کی تھی، وہ زبان کے ماہر تھے، انہیں اپنی زبان پر ناز تھا، لیکن اللہ تعالیٰ بندوں کی فطرت سے واقف ہیں، اللہ کے کلام کو سمجھنے کے لیے صرف زبان دانی ضروری نہیں، صرف زبان کا سمجھنا ضروری نہیں، اس کے اندر گہرائی ہوتی ہے، اس کے اندر حکمت کے موتی ہوتے ہیں، اس کے اندر علم کا دریا ہوتا ہے، اس علم کے دریا کو پار کرنا صرف زبان جاننے سے نہیں ہوتا، اس کے لیے نور نبوت کی ضرورت ہے، اس کے لیے رسالت کی روشنی کی ضرورت ہے، اس کے لیے خدا کی رہبری کی ضرورت ہے، اس کے بغیر انسان زبان کی بنیاد پر اللہ کے کلام کو نہیں سمجھ سکتا۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالی دنیا میں پیغمبر کو بھیجے ہیں، ایک ہوتا ہے نبی اور ایک ہوتا ہے رسول، نبی اور رسول میں فرق ہے۔ رسول اس کو کہتے ہیں جو آیا اور اپنے ساتھ اللہ کی کتاب یا اللہ کے کسی صحیفے کو لے کر آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام رسول ہیں اس لیے کہ آپ اپنے ساتھ تورات کو لے کر آئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام رسول ہیں اس لیے اپنے ساتھ زبور کو لے کر آئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام رسول ہیں اس لیے کہ آپ اپنے ساتھ انجیل کو لے کر آئے۔ حضرت شیس رسول نہیں نبی ہیں، حضرت شعیب رسول نہیں نبی ہیں۔ رسول اس پیغمبر کو کہتے ہیں جو آسمان سے کتاب لے کر آئے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر کتاب نازل کی جائے، صحیفہ نازل کیا جائے۔ اور نبی اس کو کہتے ہیں کہ اس پر کوئی صحیفہ اور کوئی آسمانی کتاب نازل نہیں ہوتی، وہ پچھلے نبی پر جو کتاب آتی ہے وہ اس کی تشریح کرتا ہے، اس کی وضاحت کرتا ہے۔ دنیا میں یوں تو ہوا کہ اللہ نے نبی بھیجے بغیر کتاب کے، لیکن ایسا نہیں ہوا کہ اللہ نے کتاب تو بھیجی ہو اور کتاب کو سمجھانے کے لیے کسی رسول کو نہ بھیجا ہو، آج تک نہیں ہوا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ انسانوں کی فطرت سے واقف ہیں، ان کو کتاب دے دی جائے اور ان کو کہا جائے کہ تم اپنے آپ میں سمجھو، ہر آدمی اپنا معنی نکالے گا، ہر آدمی اپنا مطلب نکالے گا، قومیں اللہ کے عذاب کا شکار ہو جائیں گی، تباہ ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی۔ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بغیر کتاب کے پیغمبر تو بھیجا، لیکن بغیر کی کتاب تو بھیجا اور کتاب کے ساتھ کوئی پیغمبر نہ ہو، ایسا نہیں ہوا۔ اس کتاب کو سمجھانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے پیغمبر ضرور بھیجا، تورات کو بھیجا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، اور انجیل کو نازل کیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا۔ ایسا نہیں کیا کہ قوم کے حوالے کر دیا کہ قوم کے لوگوں تم اپنے آپ میں سمجھ لو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کلام پاک کو نازل کیا، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور آپ کی نبوت اور آپ کی رسالت کا مقصد یہ بیان کیا گیا، یعلمہم الکتاب والحکمہ، وہ کتاب کو پڑھ کر بتائیں، اس کے حکمت کو بتائیں، اللہ کی مرضی کیا ہے، اللہ کی ناپسندیدہ چیزیں کیا ہیں، یہ اس کی وضاحت کرنا یہ نبی کا کام ہے۔ اور نبی بھی اپنے دل کی مرضی سے، اپنے ارادے سے، اپنی خواہش سے کلام پاک کا معنی بیان نہیں کر سکتا۔ اللہ نے جبرائیل امین علیہ السلام کو اپنا کلام دے کر بھیجا، تو کلام کا معنی بھی دے کر بھیجا، کلام کا مطلب بھی دے کر بھیجا۔ نبی کی بھی یہ مجال نہیں یہ لکھ کر رکھ لے، رسول کی بھی مجال نہیں کہ اللہ کے کلام میں اپنے طرف سے کوئی معنی کو داخل کرے۔ کلام پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، نبی جو بات کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وحی ہوتی ہے جو ان کی طرف کی جاتی ہے۔ نبی کی مجال نہیں، رسول کی مجال نہیں کہ اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی میں شامل کر لے، اللہ کی آیتوں کو اپنی طرف سے بیان کریں۔ اسی لیے جب نبی کے لیے گنجائش نہیں ہے اور رسول کے لیے گنجائش نہیں ہے کہ اللہ کے کلام کی تشریح
اپنے طور پر کریں اللہ کے بتائے بغیر، تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے آنے والے، قرآن کے پڑھنے والے، سمجھنے والے، سمجھانے والے، علماء، مفتیان کرام، مجتہدین، اجتہاد کرنے والے، ائمہ، قیاس کرنے والے، تقلید کرنے والے، اور جن کی تقلید کی جاتی ہے ان کے لیے وارننگ دے دی اور آپ نے تنبیہ کی، من قال فی القرآن برأیہ فلیتبوأ مقعدہ من النار، قرآن شریف کے بارے میں اگر کوئی مسلمان، وہ امام ہو، وہ مجتہد ہو، وہ مقلد ہو، وہ غیر مقلد ہو، وہ مفتی ہو، وہ عالم ہو، وہ صحابی ہو، وہ تابعی ہو، وہ ولی ہو، وہ کتب ہو، اگر اس نے قرآن کے بارے میں اپنے دل سے کوئی بات کہی، اپنے ارادے سے کوئی تفسیر کی، اپنے طور سے کوئی معنی اور مطلب بیان کیا، اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے متنبہ کیا، وارننگ کی کہ پہلے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لو، بعد میں کلام پاک کے بارے میں اپنے طور سے کوئی بات کہنا. آج مسلمان چھٹتے ہی کوئی بات کہہ دیتا ہے، ہاں جی یہ قرآن میں یہ بات آئی ہوئی ہے کہ سود تو اسلامی ملکوں کے اندر ہوتا ہے، کافروں کے ملک کے اندر سود نہیں ہوتا، یہاں لے بھی سکتے ہیں، دے بھی سکتے ہیں، یہاں داڑھی منڈائے بغیر کام نہیں ہوتا، یہ اسلامی ملک نہیں، یہاں رشوت کے بغیر کام نہیں ہو سکتا، یہ اسلامی ملک نہیں. قرآن میں آیا ہے، حدیث میں آیا ہے، کہہ دیتے ہیں، اپنی زبان سے جملہ نکال دیتے ہیں. اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے لیے متنبہ کیا، وارننگ دی، فترے کی الارم بجائی. آپ نے فرمایا فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، جہنم میں پہلے اپنا ٹھکانہ بنا لے اور پھر اللہ کے قرآن میں اور شریعت میں اور قرآن کی آیتوں کے بارے میں اپنے طور سے کوئی بات کہے. یہ بنا بنایا قانون ہے اللہ نے جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا. جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری امانت اور پوری دیانت اور پوری سچائی کے ساتھ جب اللہ نے آپ کو سند دی، ذو قوت عند ذی العرش مکین، مطاع ثم امین، وہ طاقت والے ہیں، وہ امانت والے ہیں، ان سے کوئی آیت چھین نہیں سکتا، ان سے کوئی معنی اور مطلب کو چھین نہیں سکتا. بڑی امانت اور طاقت کی سند اللہ سے لے کر جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے کلام پاک کو، کلام پاک کے معنی کو، شریعت کو، اصول کو، قانون کو اور دین اسلام کو بڑا پوری امانت اور دیانت اور سچائی کے ساتھ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا. اور اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت تک، صحابہ کرام تک اس امانت کو پوری دیانت اور پوری سچائی کے ساتھ پہنچایا، حتیٰ کہ کلام پاک نے آپ کے بارے میں گواہی دی اور کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت